किया करते थे, but that is no longer possible. हमारे 117 मिशन हैं, 88 मुल्कों में आप फैले हुए हैं, 490 ऑफिसर्स हैं जो फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं, और जिस डायस्पोरा से आप इंगेज करते हैं वो 9.6 मिलियन के करीब है, ऑलमोस्ट 10 मिलियन. तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका फैलाव कितना है और आपसे तवक्कुआत क्या हैं. The question is, how can I, or as a matter of fact, the Foreign Secretary, reach you? हम accessible किस तरह हो सकते हैं और हम आपसे कनेक्ट किस तरह कर सकते हैं. मुझे याद है जब पहली आज से एक दहाई पहले जब मैं वज़ीर ख़ारजा था, बहुत से ऑफिसर थे, बहुत अच्छे ऑफिसर थे, लेकिन बहुत से ऑफिसर्स ऐसे थे जिनको ना मैं कभी मिला था, ना मेरा तारुफ हुआ था, ना मैंने उनका चेहरा देखा था, ना मुझे उनकी कारकर्दगी का एहसास था कि वो कितना मेहनत कर रहे हैं, किस किस्म की उनकी कारकर्दगी है. बिकॉज आई वॉज नेवर इन टच विद देम. इवन इफ आई वांटेड टू बी इन टच विद देम, आई कुड नॉट बी इन टच विद देम. दे वर स्प्रेड ऑल ओवर द वर्ल्ड and there was no way I could connect with them. But today, with technology, with digitalization, this has become possible. और अब मैं समझता हूँ कि आप से राबता कदरे आसान हो गया है और नई टेक्नोलॉजी ने ये मुमकिन कर दिया है. फिर ज़राए तब्दील हो गए हैं, फॉरेन पॉलिसी के इजहार के ज़राए मुख्तलिफ हो गए हैं. पहले कहाँ ट्विटर हुआ करता था. अब स्टेट डिपार्टमेंट वाले मुझे कहते थे कि हम तैयार रहते हैं कि अभी कोई ट्वीट आया सदर ट्रंप की तरफ से और हमें रिएक्ट करना पड़ेगा, और कैसे रिएक्ट करेंगे. तो ये एक नई चीज़ है जिससे हमें डील करना पड़ता है. और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तो अब ट्वीट बहुत बाकायदगी से करते हैं, और कुछ मैंने भी शुरू कर दी है. फेसबुक, अब आप देखें कि हम फेसबुक से हम कनेक्टेड हैं, और माशाल्लाह कोई 70 से ज़्यादा मिशंस, माय लास्ट इंफॉर्मेशन वाज कि उनको ब्लू टिक भी हमने करवा दिया था. एंड जो कल की मैंने और फॉरेन सेक्रेटरी ने मिलके जो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, प्रेसर किया था, तो इट वाज बीइंग स्ट्रीम्ड लाइव टू 70 मिशंस. ये डिजिटल टेक्नोलॉजी का कमाल है जो पहले मुमकिन नहीं था. इंस्टाग्राम, ये सब वो टूल्स हैं जो पहले हमें दस्तयाब न थे, और आज हम इनसे आरास्ता भी हैं और इनसे मुस्तफ़ीद भी हो सकते हैं. मैं आपकी तो नहीं, मैं अपनी बात करता हूँ. मिसाल के तौर पर मैं बिल्कुल अनपढ़ था एज़ फार एज़ डिजिटल टेक्नोलॉजी का ताल्लुक है, सोशल मीडिया का ताल्लुक है, द पावर ऑफ सोशल मीडिया. मैं बिल्कुल इसकी वुसअत, इसकी अहमियत से बिल्कुल ना वाकिफ़ था. राइट अप टू 2014, 2014 में मुझे एक्सपोजर आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू हुआ, और मुझे एहसास हुआ कि ये इसकी अहमियत क्या है. और उस अहमियत को जांचते हुए फिर मैंने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर किया और उस ट्रांजिशन में आया. आई एम अ डिफरेंट जनरेशन. माय सन इज मोर सेवी देन आई एम ऑन दीज थिंग्स. लेकिन कोविड-19 ने जहाँ दुनिया को हिला दिया है, गवर्नेंस के अंदाज को भी वो तब्दील कर रहा है और कर जाएगा. ये जो ग्लोबल पेंडेमिक है, ये अपने असरात यकीनन छोड़ के जाएगा, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं आप देखेंगे कि वो तब्दील होंगी इसके इख्तिताम पर. अब one thing that I think this pandemic will do in my view is कि ये जो डिजिटलाइजेशन का जो
جو رفتار تھی اس کو یقیناً ایکسیلریٹ کر دے گا. دس از مائی ویو. اور جو ہماری ہچکچاہٹ تھی وہ دور ہو جائے گی، بیکاز مجبوراً سوشل ڈسٹینسنگ ہو چکی ہے. ہم اس طرح سے مل نہیں پاتے. اب آپ دیکھیں اس وقت فارن آفس کی جو اٹینڈنس ہے فار ریزنس ٹو پروٹیکٹ آفیسرز، ہم نے تھن آؤٹ کر دی ہے. لوگ گھروں سے بیٹھ کے کام کرتے ہیں. ایز ریکوائرڈ ایڈیشنل سیکرٹریز کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ حسب ضرورت کس کو بلانا ہے، کس کو نہیں بلانا، کیسے روٹیٹ کرنا ہے، وہ ایسا کر رہے ہیں بیکاز آف دس نیو چیلنج. اب آپ یہ دیکھیں کہ آج سے چند ماہ پہلے میں نے کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا کہ ہماری کیبنٹ میٹنگز جو ہیں اور ہماری جو نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگز ہیں اس میں ہم ڈیجیٹلی کر رہے ہوں گے. اینڈ وی ول بی ڈیجیٹلی کنیکٹڈ ٹو دی پروونسز، ٹو دا چیف منسٹرز، اور ہم اس انداز میں گفتگو کر رہے ہوں گے جس انداز میں آج ہم کر رہے ہیں. سو دس از ہاؤ تھنگز ہیو چینجڈ اینڈ دے ول continue to change. But in the Foreign Office, we were of the view and we are of the view کہ ہمیں اس دفتر کو پیپرلیس کرنا ہے. ہم نے اس کی کمیونیکیشن سکلز کو امپروو کرنا ہے، اور ہم نے فارن آفس کو نہ صرف پیپرلیس کرنا ہے، اس کو ہم نے ڈیجیٹلائز بھی کرنا ہے. میری رائے میں اس کووڈ-19 کے بعد نہ صرف ایتھکس بلکہ ورک کلچر جو ہے اس میں بھی آپ کو نمایاں تبدیلی دکھائی دے گی. اینڈ وی کین آل یوز دس ماڈرن ٹیکنالوجی ان آور پرسنل اینڈ پروفیشنل لائفس. تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب بھی کوئی آفت آتی ہے، کوئی کرائسس آتا ہے، تو اس کرائسس میں تبدیلی بھی آتی ہے. اور وہ کرائسس جو ہے وہ انوویشن کو جنم دیتا ہے. وہ کرائسس جو ہے وہ تبدیلی کا ذریعہ بن جاتا ہے، اور نئے آئیڈیاز جو ہیں وہ ایمرج کرتے ہیں. یہ تاریخ بتاتی ہے، آپ اٹھا کے دیکھ لیں. مثال کے طور پر اسی دفتر کو لیجئے، جب کووڈ-19 کا یہ سلسلہ شروع ہوا اور اسٹرینڈڈ پاکستانیز کا دباؤ ہم پر پڑا، تو ہمیں مجبوراً سوچنا پڑا کہ ہم کس طرح رسپونڈ کریں افیکٹو طریقے سے. تو ہم نے کیا کیا؟ ہم نے یہاں کرائسس مینجمنٹ سینٹر کا اجرا کیا، جو کہ 24/7 جو ہے وہ کام کر رہا ہے، راؤنڈ دا کلاک. انفارمیشن دے بھی رہا ہے، انفارمیشن لے بھی رہا ہے. یہ میرے ساتھ پہلو میں بیٹھے ہیں معظم، یہ بتا سکتے ہیں کہ کتنی میٹنگز یہ مختلف منسٹریز سے کر رہے ہیں جسٹ ٹو برنگ دی اسٹرینڈڈ پاکستانیز بیک. کتنا بڑا چیلنج ہے، جس سے تقریباً 40,000 کے لگ بھگ ہیں. اینڈ دا نمبرز ول کیپ گروئنگ ایز ٹائم پاسز بائی. تو ہم نے انوویٹ کیا اس ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے، اینڈ modern technology enabled us to do so. اسی طرح آپ نے سنا ہوگا، اخبارات پہ پڑھا ہوگا، ہم نے ابھی ایک سوشل پروٹیکشن پروگرام کالڈ احساس اس کو لانچ کیا ہے. اینڈ دس پروگرام از بینگ کنڈکٹیڈ ڈیجیٹلی. اور ڈیجیٹل کنیکشن کے ذریعے ہم 144 ارب 12 ملین ہاؤس ہولڈس کو، دا پورسٹ آف دا پور، ان تک ایک شفاف طریقے سے ہم پولیٹیکل لائکس اور ڈس لائکس سے مبرہ ہو کر اگلے 3 ہفتوں میں اس کو پہنچانے کا ارادہ رکھتے ہیں. Was that possible? Without this digital technology یہ ممکن نہ تھا، لیکن آج ممکن ہو رہا ہے. اور لوگوں کا اعتماد اس کی ٹرانسپیرنسی پر اور اس کی شفافیت پر
بڑھتا چلا جا رہا ہے جیسے جیسے لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ ڈیل کرتے ہیں بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں سے، اور جیسے میں نے پہلے گزارش کر رہا